ساتھ لے لو اللہ کو ساتھ لے لو سب کو مارنے کے بعد میرا اللہ کہے گا من کان لی شریکن فلیاتے کوئی ہے میرے سامنے تو آؤ من کان لی شریکن فلیاتے کوئی ہے میرے مقابلے میں تو آؤ من کان لی شریکن فلیاتے کوئی ہے میری ٹکر کا تو آؤ تین دفعہ تین دفعہ پھر اللہ زمین آسمان کو ایک جھٹکا دے گا کہے گا ان الملک میں بادشاہ ہوں ہوئے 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 پھر دوسرا جھٹکا دے گا کہے گا ان القدوس السلام المومن میں ہوں قدوس السلام المومن پھر تیسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا ان المہیمن العزیز الجبار المتکبر میں ہوں متکبر جبار عزیز مہیمن پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک بادشاہ کہاں ہے این الملوک بادشاہ کہاں ہے این المتکبرون وہ تکبر کرنے والے کہاں ہیں این الجبارون ظالم کہاں ہیں این المتکبرون تکبر والے کہاں ہیں کوئی ہو تو جواب دے پھر اللہ تعالیٰ کہے گا لمن الملک اليوم آج کون ہے بادشاہ آج کس کی ہے بادشاہی کوئی جواب دینے والا ہے ہی نہیں تو اللہ خود کہے گا للہ الواحد القہار السلام علیکم دوستو اگر آپ کو ہمارے ویڈیوز پسند آئے تو لائک کریں شیئر کریں یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں اللہ حافظ